इतना काफी है जिंदगी के लिए इतना काफी है जिंदगी के लिए رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو چاکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے ہر گل ہر بندے واسطے نہیں ہوتی سرکار جدو مدینہ شریف سرکار جدو مدینہ شریف تشریف لے کے آئے تے ہر امیر بندے نے سمجھیا سرکار ساڈے گھر ہی آن گے تے آقا جی نے فرمایا جتھے میری اونٹنی روکے گی اتھے میں قیام کروں گا تے آپ دی اونٹنی کتھے رکی حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے گھر چھوٹا جہا گھر مٹی دا کچا گھر اس گل نوں ذہن چ رکھنا تے شعر سننا تک کے ان کو ایوب کے گھر میں تک کے ان کو میرے آقا جی انہیں مہربان آ گئے قبر میں بچھڑوانے کافی
زندگی کے لیے ہر قسم کا بندہ موجود ہوتا ہے، آہستہ کلام سننے والا بھی ہوتا ہے، تیز کلام سننے والا بھی ہوتا ہے، کچھ کلام ایسے ہوتے ہیں وہ جوش سے نہ پڑھے جائیں تو ذوق نہیں آتا، کچھ کلام ایسے ہوتے ہیں ان کے اندر ہی ذوق ہوتا ہے۔ اگر بندہ تھوڑی سی توجہ کرے تو ان کے اندر ہی ذوق ہوتا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دے موڈیاں تے بیٹھ گئے، جدو آپ سجدے گئے تو سرکار حکم ہویا اللہ دا کہ سجدہ لمبا کر دیو۔ اس گل نو ذہن چ رکھ کے شعر سن لے، لمبے سجدے خواہش ہوتی ہے، لیکن میرے آقا کے غلام کی آخری خواہش کیا ہے؟ دید مانگی ہے ان کی روز آتے ہیں روشنی کے لیے، روز آتے ہیں روشنی کے لیے، اتنا کافی ہے زندگی کے لیے، اتنا کافی زندگی کے لیے۔ رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے، اتنا کافی ہے زندگی کے لیے۔